بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم. محترم حضرات اسٹیج پر بیٹھے علماء کرام اور پردہ نشین ماورنا، مجھے یہاں آنے کے بعد بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے. میں اپنے جملوں میں کیسے ادا کروں کہ کم وقتوں میں یہاں کے باشندگان اور جو ممبران ہیں اور جو یہ مدرسہ تعلیم القرآن کے اہم رکن شورا ہے، انہوں نے بڑی محنت اور جد و جہد اور کم وقت میں اپنے بچوں کو جو محنت کر کے اسٹیج پر بولنے کا موقع دیا، یہ بہت بڑی بات ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں نے مختصر وقت مجھے ملا ہے، میں تہہ دل سے شکریہ کرتا ہوں تمام حضرات کا جنہوں نے اس مدرسے اس مکتب کو بھرپور تعاون کیا ہے. تعلیم اور تربیت کے اعتبار سے انہوں نے جو مدد اور تعاون کیا ہے میں ان کی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں نے قرآن پاک کی آیت تلاوت کی ہے، ورتل القرآن ترتیلا. اللہ کے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، یعنی پوری انسانیت اللہ نے جو آدم علیہ نبینا علیہ السلام کے ذریعے پوری دنیا میں انسانیت آباد ہے، اس میں تمام مذاہب کے لوگ ہیں، ہندو مسلم سکھ عیسائی تمام ایک آدم کی اولاد ہے. اس آدم کی اولاد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم ایمان والوں کو ایک علمی خزانہ اور ایمان کی دولت سے نوازا ہے، ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے. بڑے خوش نصیب ہیں ایمان والے جن کو اللہ نے ایمان کی دولت سے نوازا ہے. قرآن پاک جیسی مقدس کلام جو پوری دنیا میں تمام کتابوں سے آسمانی اور جو عرضی کتابیں ہیں تمام کتابوں سے افضل ہے، مقدس ہے، ہمیں قدر کرنی چاہیے. وہ قرآن پاک جو بڑے اور چھوٹوں کا احترام اور ادب سکھلاتا ہے، وہ قرآن پاک جو اپنے ماں کے پیٹ میں بچے 9 مہینے تک رہتے ہیں، پیدا ہونے کے بعد مرنے تک کی تمام تعلیم اور کیسے زندگی گزارنا ہے، ماں کے ساتھ کیسے بات کرنا ہے، پڑوسی کے ساتھ کیسے زندگی گزارنا ہے، یہ ساری چیزیں ساری تعلیم اور تربیت اللہ تبارک تعالیٰ نے مقدس کلام میں بیان کیا ہے. ہمیں قرآن پاک سے سیکھنی چاہیے، علماء کے پاس بیٹھنی چاہیے. علماء ہیں، وہ علم کا خزانہ ان کے پاس ہے، آپ چاہیں گے ان سے سیکھ لیں گے. چونکہ آپ کو وقت نہیں ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ نبی کو بھیج دے اور آپ کو وہ ساری چیزیں بتائیں اور ان پر عمل کریں. اس لیے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں یہاں کے ممبران اور صدر صاحب کا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام لوگوں کو صحت عطا فرمائے، ان کے کاروبار میں خیر و برکت دے، اور اس مدرسے کو اللہ تبارک تعالیٰ دین دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اس مدرسے کو نظر بد سے حفاظت فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو سننے سے زیادہ عمل کی توفیق بخشے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.